فوری رنگت کے ساتھ سکن کا بے داغ اور صاف شفاف ہونا بھی لازمی ہے۔ مارکیٹس میں ہزاروں قسم کی ایسی وائٹنگ کریمز موجود ہیں جو رنگت کوری اور سکن صاف شفاف اور چمکدار کرنے کا دعویٰ کرتی ہیں۔ میں نے دیکھا ہے کہ اکثر کریموں کے کافی زیادہ سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں۔ یہ فی الوقت تو رنگت تو کوری کر دیتی ہے لیکن بعد میں سکن کو بہت زیادہ متاثر کرتی ہے۔ آج کی ویڈیو میں آپ کو تین ایسی بیسٹ کریمز کے بارے میں بتا رہی ہوں جو حقیقت میں رنگت کوری کرتی ہیں، اور ان کی خاص بات یہ ہے کہ ان کے کوئی بھی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے، یہ آزمودہ کریمز ہیں۔ ویسے تو مارکیٹ میں انگنت کریمز دستیاب ہیں لیکن ان میں اس قدر سائیڈ افیکٹس ہوتے ہیں جو عام آدمی سوچ بھی نہیں سکتا۔ یہ وقتی طور پر تو رنگ گورا کرتی ہیں لیکن بعد میں چہرہ خراب بھی کر دیتے ہیں۔ اس کی مین وجہ ان کریمز میں موجود مرکری کی بڑی تعداد ہوتی ہے جو ہمارے سکن کے لیے انتہائی نقصان دہ اور بعض اوقات تو جلد کے کینسر کا سبب بھی بن جاتی ہے۔ لیکن انہی کریمز میں کچھ ایسی کریمز کی دستیاب ہیں جو حقیقت میں رنگ گورا کرتی ہیں اور سکن کے لیے ان میں وہ نقصان بھی نہیں جو دوسری کریمز میں ہے۔ آج آپ کو تین ایسی کریمز کے بارے میں بتا رہی ہوں جو آپ کا نہ صرف رنگ گورا کریں گی ساتھ ہی چہرے کو خراب بھی نہیں کریں گی۔ اس سے پہلے کہ میں آپ کو ان تین کریمز کے بارے میں بتاؤں، آپ میرا چینل سبسکرائب کریں، نیچے لگے ریڈ سبسکرائب بٹن کو دبا دیں اور اس کے ساتھ لگے بیل آئکن کو لازمی پریس کریں تاکہ آپ کو میری ڈیلی نیو ویڈیوز سب سے پہلے مل سکے۔ اور وہ تین بیسٹ کریمز ہیں گولڈن پرل کریم، نینا کریم اور سکن وائٹ کریم۔ گولڈن پرل، نینا اور سکن وائٹ کریم یہ تینوں بہت ہی بیسٹ کریمز ہیں رنگت نکھارنے اور سکن صاف شفاف کرنے کے لیے۔ ان تینوں کو میں نے خود بھی یوز کیا ہے، کافی اچھا رزلٹ ہے اور سب سے اچھی بات یہ ہے کہ استعمال کے بعد ان کی سائیڈ افیکٹس نہیں ہیں، یہ سکن کو ڈیمیج نہیں کرتے۔ سو گائز، اگر آپ کو میری یہ آج کی ویڈیو پسند آئی ہو، اتنی محنت سے ویڈیو بنائی ہے، ایک لائک تو بنتا ہے نا، اور دوسرا یہ کہ آپ ہمیں اتنی بڑی دنیا میں دوبارہ کیسے ڈھونڈیں گے، تو اس کا حل یہ ہے کہ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیجیے اور اس بیل کے آئیکن کو کلک کر دیجیے، اس طرح ہمارے آنے والی تمام ویڈیوز آپ تک پہنچ